अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उर्दू पॉइंट के साथ मैं हूँ आपका मेज़बान औसाफ अली। इस वक्त मैं मौजूद हूँ लाहौर हाई कोर्ट में और इमरान से प्रोग्रेस पूछी है। हमने अदालत को ये गुजारिशात पेश की हैं कि पिछले 1 से 1.5 हफ्ते में जो इमरान हुई हैं और उन्होंने हमें एतमाद में लिया, जो अब तक उन्होंने तफ्तीश की है, इससे हमें वाज़े इशारे जो हैं वो नज़र आना शुरू हो गए हैं कि अब इंशाल्लाह बावजूद इसके कि हम बड़ी तकलीफ़ से और बड़े सीरियस जो है वो ज़िंदगी के मामलात जो है वो उसकी ज़िंदगी मौत से मुतल्लिक़ा उसके बारे में होपफुल सिचुएशंस जो रिटर्न है वो अब बहुत जल्दी मुमकिन होगा इंशाल्लाह। जज साहब ने आपसे पूछा कि क्या प्रोग्रेस है, तो आपने कहा जी कि बस कुछ ही घंटे कुछ ही दिन, ऐसे जहाँ तक हमें आपको किसने एतमाद दिलाया, और ईद से पहले इमरान रियाज खान साहब के अपने घर में ईद मनाने के चांसेस हैं? आपको मैंने एक्सप्लेन कर दिया कि एतमाद दिलाने वाले तमाम इदारे जो हैं वो जॉइंट वर्किंग ग्रुप में हैं। उनके अरबाब इख्तियार जो हैं वो हमें तफ्तीश के मुख्तलिफ पहलुओं से आगाह करते हैं और हमें एतमाद में लेते हैं कि उन्होंने अभी तक उसकी सेफ रिकवरी के लिए क्या मौसर इकदाम उठाए हैं, क्या ठोस शहादतें आई हैं। तो ये उसी फोरम में ही जो लीड एजेंसीज़ हैं उनके तमाम अरबाब इख्तियारात से आला तरीन सतह पर हमारी रस्मी व गैर रस्मी जो हैं वो मुलाकातें रही हैं और उन्होंने हमें भरपूर एतमाद में जो उनसे वो लिया है और इससे अब हमें वाज़े इशारे नज़र आना शुरू हुए हैं। इससे पहले हम इन चीज़ों के बारे में इतना संजीदा जो है वो इनकी बातों को नहीं लेते थे और इसको एज अ डिलेइंग टैक्टिक हमेशा जो है वो कंसिडर करते रहे हैं, लेकिन अब हमें अब नज़र आना शुरू हो गया है और वाज़े इशारे मिल रहे हैं कि जिसकी बुनियाद पर मैंने अदालत में जो है वो ये स्टेटमेंट दी है कि हो सकता है कि जिस तरह के इशारे हमें नज़र आए हैं वो घंटे हों या दिन हों, लेकिन आम हालात में जो है वो इससे ज़्यादा हमें बात आगे जाती इस वक्त जो प्रोग्रेस हमारे सामने आई है और वो जो बातें हमारे साथ जो हुई हैं उसकी बुनियाद पर मैं ये बातें कह रहा हूँ। अब वो हमने ऑन द फेस ऑफ इट जो है वो इतने संजीदा लेवल पे और जितने बड़े अरबाब इख्तियार की बातों को जो है वो हम गैर संजीदा जो है वो लेने की पोजीशन में नहीं है और ना ही हमारा ऐसा कंडक्ट है, बिकॉज हम जो है वो लाजमी तौर पर अपनी एडमिनिस्ट्रेशन पे जब वो संजीदा एफर्ट कर रहे हैं तो हमें उनके एफर्ट्स को गैर संजीदा रवैये के साथ जो है वो ट्रीट या डील नहीं करना चाहिए। और इसी बुनियाद पर आपने देखा कि 1 दर्जन भर जो है वो नुमाइंदे तमाम इदारों के जो हैं वो एज ए रिस्पोंडेंट अदालत में खड़े थे, जिनमें से किसी एक ने इन तमाम सबमिशंस को ना काउंटर किया है ना ही रिबट किया, यानी कि इसको एज इट इज़ मनोअन तस्लीम किया है कि ये जो बात अदालत में कही जा रही है या की जा रही है ये बात ऐसे ही है। तो जिसकी बुनियाद पर अब आप इन टोटलिटी ऑफ सर्कमस्टांसेस आपने देखा कि अदालत ने आखिरी जो है वो क्या सवाल पूछा कि फिर कितना टाइम जो है वो इसमें मज़ीद दिया जाए। तो मेरी अदालत से गुजारिश थी कि उम्मीद है कि ये जो वाज़े इशारे नज़र आ रहे हैं उससे हमें उम्मीद हो रही है कि शायद ये मामला ज़्यादा आगे ना बढ़े, तो इसको शॉर्टेस्ट पॉसिबल टाइम के लिए आप एडजर्न करें। तो फिर अदालत ने अपनी दानिश में और अपने रोस्टर के मुताबिक जो है वो 5 जो जुलाई है उसकी तारीख जो है वो मुकर्रर की है और हम बहुत पुरुमीद हैं इंशाल्लाह अल्लाह के घर से कि अल्लाह करे कि इंशाल्लाह हमारी दुआ है कि ये आखिरी तारीख ही इस केस की उसकी बाजियाबी के केस के हवाले से वो हो। जो आज की तारीख थी वो आखिरी 10 दिन का कोई टाइम आपकी तरफ से कहा गया था कि जी बड़ा बहुत हो गया, अब आखिरी 10 दिन है इसमें किया जाए, तो आपसे जज साहब ने जब पूछा भी तो आपने कहा कि ईद के पहले दिन तक का कोई दिया जाए टाइम, तो वो 5 जुलाई की डेट मिल चुकी है। अब जो इमरान खान के पूरी दुनिया में चाहने वाले हैं वो कह रहे हैं कि जी ये मामला बड़ा सुस्त रवि का शिकार है, वकला भी मतलब उनको कंट्रोल किया जा रहा है, उनका कोई चल ही नहीं रही, उनकी सारा सिस्टम मतलब जकड़ा हुआ है, तो उनको कोई खुशखबरी सुना दे कि जी ईद तक इमरान रियाज खान आ जाएंगे, कितने % चांस है ईद घर में मनाएंगे? इंतजामिया और बाकी तो पाकिस्तान के इदारों के बारे में मैं कुछ कह नहीं सकता जिनको कंट्रोल किया जाता है। ऊपर वकला को तो अल्लाह की ज़ात के अलावा जो है ना दुनिया में पैदा कोई नहीं हुआ जो कंट्रोल कर जाए, पहली बात। दूसरी बात ये आपको इल्म में होना चाहिए, आप पढ़े लिखे आदमी हैं, कि 5 अदालती छुट्टियां जो हैं वो 5 ईद की छुट्टियां और 6वीं अदालती छुट्टी जो है ये 1 हफ्ते के लिए तो वैसे ही अदालत बंद है। और आज जो आपने देखा कि पीर वाला दिन है, आगे रह गए हैं सिर्फ 1 या 2 वर्किंग डेज जो हैं, तो अब कल का वर्किंग डे है, तो जो अब तारीख जानी है आज के बाद वो 8 दिन की तारीख ही अदालत के पास जो पहली अवेलेबल अपने रोस्टर के मुताबिक डेट है ना, जो फर्स्ट वर्किंग डे अदालत का जिसमें अदालत के पास अवेलेबिलिटी है, अदालत ने उसी सबसे छोटी तारीख को जो उनसे रखा है। अदालत में किसी ने ये जो उनसा है वो नहीं कहा जिसको आप अपनी तरफ से कोट कर रहे हैं ज़ाती हैसियत में कि जी आप 10 दिन की तारीख दें या 2 दिन की तारीख दें। आपने पिछली जो हेयरिंग हुई थी लास्ट 15 जून को जो हेयरिंग हुई थी उसमें 10 दिन का कहा गया था, मैं वो बात करूं। अदालत ने IG पंजाब से इस्तफसार किया था कि अब आप जो है वो एक मुस्बत डायरेक्शन की तरफ चल पड़े हैं, जिससे इनका भी इत्मीनान जो है वो हासिल होना शुरू हुआ है कि चीज़ें जेट ब्लैक से ग्रे और ग्रे से वाइट की तरफ जब इंडिकेट होती नजर आई हैं इस मामले को मौसर तौर पर एक ही मरतबा हल करने के लिए, तो अदालत ने IG पंजाब से जो है इस्तफसार किया था कि आपको 10 दिन का टाइम दिया जाए, जिस पर मैंने अदालत में सबमिशन दी थी कि जी अब अगर आप 10 दिन का टाइम देना इनको कंसिडर करते हैं तो फिर ये मुमकिन तौर पर आखिरी 10 दिन हों। तो वो ये उसी दानिश में जो है जब अदालत में इस तरह की प्रोसीडिंग चल रही हों तो किसी भी वकील ने जो है वो अदालत
میں قانون کی بنیاد پر اپنے مؤثر دلائل کے تھرو ہی جو ہے عدالت کو قائل کرنا ہوتا ہے، اور ہر کیس کے اپنے ایک موروثی حالات ہوتے ہیں اور ہر کیس کا ایک اپنا ماحول ہوتا ہے۔ تو اس کے مطابق جتنی جلدی ہم اپنی حد تک ممکنہ طور پر کوشش کر سکتے تھے، ان حالات میں جب پورے پاکستان میں یہ عدالتیں فیصلے کرتی ہیں اور انتظامیہ فیصلے سرے عام کہتی ہے، حکومت وقت جو ہے وہ سرے عام کہتی ہے کہ ہم نے عدالت کے فیصلے نہیں ماننے، تو وکیل کوئی بھی ہو اس کی جو طاقت ہوتی ہے یا وہ قانون ہوتی ہے، اور وہ عدالت کے سر پر جو ہے نا، یعنی کہ اپنی عدالتوں کے سر پر ان کی مؤثر جو ہمیشہ کارروائی ہوتی ہے اس کے سر پہ جو ہے وہ ساری باتیں کر رہا ہوتا ہے۔ تو اس وقت ان حالات میں جب قانون اور عدالتیں غیر مؤثر کر دی جائیں تو وکیلوں سے ٹینک نکال کے یا ہیلی کاپٹر نکال کے جو ہے وہ کوئی جادو کی امید نہیں کرنی چاہیے، اور یہ ہم نے جتنے ایسے حالات میں جب کسی بندے کو بازیاب کیا جائے، عدالتیں چھوڑتی ہیں اور انتظامیہ 8 مرتبہ پکڑتی ہے، بار بار 10 مرتبہ پکڑتی ہے، تو ان حالات میں تمام پہلوؤں کا جائزہ لینا ہے، اور جہاں تک عمران ریاض کے پوری دنیا میں چاہنے والے ہیں، وہ ان کی تکلیف، ان کی پریشانی ہماری سر آنکھوں پہ ہے، لیکن میں پوری یقین سے آپ کو کہہ سکتا ہوں کہ عمران ریاض کے والدین یا اس کی بیگم اور بچوں کے بعد جن کو دنیا میں سب سے زیادہ فکر ہے، سب سے زیادہ پریشان ہے، وہ عمران ریاض کا دوست آپ کے سامنے میں کھڑا ہوں، جو کہ اب سوائے صرف 10 دن کے جب میں انگلینڈ میں تھا، میں پڑھنے گیا ہوا تھا، اس کے بعد مسلسل جو ہے ایسے حالات میں جب ہمیں ہزاروں طرف سے جون سا ہے وہ الٹے اور سیدھے پیغامات بھجوائے جاتے ہیں کہ اب آپ اس معاملے میں مت آئیں، اس معاملے میں آپ پہلے بھی بار بار آئے ہیں اور بہت معاملات جو ہیں وہ عمران ریاض کو بار بار ریلیف ملا ہے، تو ہم نے اس کے باوجود بھی جو ہے وہ اللہ کی ذات کے علاوہ کبھی کسی کے سامنے سر خم نہیں کیا، اور جہاں تک دباؤ کامیابی سے ڈالنے کی بات ہے، یہ کنٹرول کرنے کی بات ہے، تو میں نے آپ کو بتا دیا کہ ہم پہلی بات تو یہ کہ کسی کا دباؤ لیتے نہیں ہیں، دوسری بات یہ کہ اللہ کے علاوہ جو ہے وہ ہم کسی کے سامنے جھکتے نہیں ہیں، اور یہ ممکن نہیں ہو سکتا کہ کوئی پروفیشنل لائر جو ہے جس کی انٹیگریٹی انکویسچنیبل ہو، وہ کسی بھی جو ہے وہ کوئی بھی ادارہ ہو، چاہے وہ کتنا ہی طاقتور کیوں نہ ہو اور کتنا ہی حساس کیوں نہ ہو اور کتنا ہی جو ہے وہ با اختیار کوئی نہ ہو، اس سے ہمیں ڈرنے کی یا خوف زدہ ہونے کی نہ ضرورت تھی، نہ ہے، اور نہ ہی کبھی زندگی میں اس کیس کے بعد بھی ہزاروں آنے ہیں کوئی ضرورت ہوگی۔ سر بہت شکریہ۔ آخری سوال آپ سے کروں گا کہ عید خوشی کا موقع ہے، تو خوشی کے موقع پہ عمران ریاض خان کے چاہنے والوں کو کوئی خوشی کی خبر سنا دیں آپ جاتے یہ جاتے۔ جو ساری خبریں ہیں اس سے زیادہ خوشی کی خبر میں سنا سکتا ہوں۔ وہ سے ان حالات میں جب ایسے لوگ اس دنیا میں ہیں جنہوں نے اپنے چند ٹکوں اور ویوز کے لیے جو ہے وہ ایسی گھٹیا خبریں سنائی ہیں، جہاں پہ کسی نے کہہ دیا کہ خدا نخواستہ وہ زندہ نہیں ہے، کسی بے شرم نے کہا کہ وہ کومے میں ہے، کسی نے کہا کہ اس پہ بہت زیادہ ٹارچر کیا ہے، جب تمام لوگ جو یہ ساری باتیں پھیلا رہے تھے ان سے رابطہ ہم نے کیا، تو کوئی ایک بھی ایسا شخص نہیں ہے جس نے اپنے سورس کا بتایا ہو، اور کوئی ایک بھی ایسا شخص نہیں ہے جس نے ہمیں کوئی ثبوت دیا ہو۔ ہم نے بار بار گزارش کی لوگوں سے آف دا ریکارڈ بھی کہ بھائی ہمیں اپنی سٹیٹمنٹ ریکارڈ کراؤ، دو بیان الفی دو، تاکہ اس کی ہم مؤثر جو ہے وہ نمائندگی اس کیس میں کر سکیں، تو کوئی بھی شخص نہیں آیا، اور پورے ملک میں صرف ایک ہی وہ شخص ہے، انٹرنیشنل اینکر پرسنز ہوں یا لوکل نیوز کاسٹرز یا جرنلسٹ ہوں یا انٹرنیشنل ہوں، سب نے ہمیں غیر اطمینان بخش جو ہے وہ خبریں سنا کے جو ہماری اپنی ورکنگ تھی اس کو بھی بہت زیادہ جو ہے وہ ہمیں اس میں نا بہت زیادہ دھچکا جو ہے وہ بار بار ریپیٹڈلی جو ہے ہماری اپنی ورکنگ جو ہے وہ ڈیمیج ہوئی، جن لوگوں کے ساتھ ہم اپنی جو ہے وہ معاملہ فہمی سے جو ہے وہ بہت سے معاملات کو حل کر رہے تھے، اس میں بھی بار بار جو ہے وہ ایک بہت سیریس قسم کا ڈسٹرسٹ جو ہے وہ کریٹ ہوا۔ تو ان حالات میں اس سے زیادہ خوشخبری میں کوئی نہیں سنا سکتا کہ میں وہ پہلا آدمی اور آخری آدمی ہوں جو پہلے دن سے آج تک کہہ رہا ہے کہ اللہ کی حفاظت میں ہے، اور انشاءاللہ بارک و تعالی اللہ کے حکم سے، اللہ کے فضل سے جلد از جلد جو ہے وہ ہم اپنی آخری حدوں تک اس ملک میں، جہاں پہ تمام سیاسی جماعتیں جو اس وقت حکومت میں ہیں وہ بھی عمران ریاض کو جتنا وکٹمائز کرنے کے لیے اپنا رول پلے کر سکتی تھی انہوں نے کیا، تو پوری ریاستی قوت اور حکومتی وقت کے خلاف جو ہے وہ ساری قوتوں کو سامنے ڈیل کرنا جو ہے وہ اس طرح مذاق نہیں ہے، اور ان کو بڑے آرام سے، بڑے طریقے سے، سنجیدگی سے حل کرنا چاہیے۔ اور خوشخبری میں اس سے زیادہ اور کیا دوں کہ عدالت میں نے یہ بیان دیا ہے کہ جو ہمیں باتیں بتائی گئی ہیں، جو ہمیں اعتماد میں لیا گیا ہے، اس سے ہمیں، اور جو تفتیشی پہلوؤں سے ہمیں جو ہے آگاہی دی گئی ہے، اس سے ہمیں اب واضح طور پر ایسے اشارے مل رہے ہیں۔ یہ جو میں امید اس وقت عوام کو دلا رہا ہوں، اور یہ جو پہلے بھی دلاتا رہا ہوں، اس کے پیچھے بڑی ٹھوس ورکنگ اور بنیادیں ہیں۔ کوئی ایسے نہیں ہے کہ ایک فلمزی بیسس پہ یا وداؤٹ اینی مٹیریل بیسس، یعنی کہ کسی ٹھوس بنیاد کے باوجود جو ہے وہ ہم ایسا بیان دے نہیں سکتے، اور نہ ہمیں دینا چاہیے۔ یہ مذاق والا معاملہ نہیں ہے، یہ انتہائی سنجیدہ معاملہ ہے۔ اب ہم کوشش کر رہے ہیں کہ آپ انشاءاللہ اللہ کے حکم سے، اللہ کے فضل سے، اللہ کے کرم سے بہت جلدی جو ہے جو اچھی خبر آئے، جس کے سب سے زیادہ جو ہے وہ بے چینی سے انتظار جو ہے وہ میں خود کر رہا ہوں، چونکہ ہزاروں کیسوں کے تو اوپر میری توجہ نہیں ہے جو میرے پورے آفس کی ہیں، اس کیس کی طرف جو ہے وہ ساری توجہ اپنی مرکوز کی ہے۔ تو اللہ سے
سے جو ہے وہ دعا کریں، انشاءاللہ بہت جلدی عمران ریاض خیریت سے باحفاظت ہمارے درمیان ہوں۔ خوشخبری یہی ہے عید کے موقع پہ کہ عمران ریاض خان سیو ہے اور جلد اپنے گھر ہوں گے، عید سے پہلے امید یہی ہے۔ اللہ تعالیٰ سے ہماری دعا ہے کہ عید سے پہلے ہی ہو۔ عید سے پہلے بہت شکریہ میاں علی اشفاق صاحب، سینئر قانوندان ہمارے ساتھ موجود تھے جو عمران ریاض خان صاحب کا کیس کو پیروی کر رہے ہیں، اور ان کا کہنا تھا کہ عمران ریاض خان صاحب سیو ہے اور انشاءاللہ عید سے پہلے اپنے گھر ہوں گے۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان اوصاف علی خان کو علی عثمان کے ساتھ لاہور ہائی کورٹ سے دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔